بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحاکم التکاثر، تو غفلت میں رکھا تمہیں اے انسان، التکاثر تم مال پیسے کی بہتات نے، لالچ نے، کہ تم مال جمع کرتا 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 ہی رہ گیا. اللہ اکبر. حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم کہاں جا ملے، قبروں کو دیکھ لیا. فرمایا کلا سوف تعلمون، ان قریب تم جان لوگے. ثم کلا سوف تعلمون، پھر فرمایا ان قریب تم جان لوگے. کلا لو تعلمون علم الیقین، ہرگز نہیں. فرمایا ان قریب تم جان لوگے علم الیقین، تمہیں یقین ہو جائے گا جو قرآن میں باتیں چیزیں تمہیں بتائی سکھائی جا رہی تھیں، تم یقین کی آنکھ سے اس وقت سارا کچھ دیکھ لوگے. ثم لا ترونا، پھر دیکھنا ہے اس کو عین الیقین. پہلے علم ہو جائے گا، پھر کیا ہو جائے گا؟ عین الیقین، اپنی یقین کی آنکھ سے اس کو دیکھو گے. ثم لا تسألن، پھر پوچھیں گے تم سے، اور یوم الدین، اس دن سوال کس چیز کا؟ عن النعیم، نعمتوں کی زندگی میں. اس کے ہلاکت کے اتنی احادیث مبارکہ ہیں، اتنی زیادہ ہیں، تمہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ حتیٰ کہ تم قبروں میں جاؤ، تمہاری آنکھ کھلی تو تم قبر کے اندر تھے. اور یہ مال پیسے کی دھن نے تجھے تباہ و برباد کر دیا، میرا کنبہ، میرا خاندان، میرا مال، میرا عہدہ. تو فرماتے یہ میرا مال کرتا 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 تم جو ہے اپنے مال کو لے کر جو ہے قبر میں چلے گئے، اور تمہارے پاس کچھ بھی، تمہارے پاس، تمہارے ہاتھ میں وہاں نہیں آیا سوائے اس کے کہ جو تم نے اپنی زندگی میں اللہ کے راستے میں خرچ کیا، اور جو صدقہ خیرات کر دیا، جو انویسٹمنٹ نامہ مال تمہارے پاس کیا ہے. اس لیے فرمایا حضرت انس رضی اللہ عنہ سے یہ روایت کی کہ اگر ابن آدم کے پاس ایک وادی سونے سے بھری ہوئی موجود ہو تو وہ اس پر بھی قناعت نہیں کرے گا، بلکہ چاہے گا کہ ایسی دو وادیاں ہو جائیں، اور اس کے منہ کو تو قبر کی مٹی کے سوا کوئی چیز نہیں بھر سکتی. اور اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرنے والے ہوتے ہیں. قرآن تمہیں پکار پکار کے کہہ رہا، آؤ میری طرف، آؤ مجھے سنو، سیکھو، سمجھو، میرے مطابق زندگی گزارو، غفلت کی زندگی چھوڑ دو. تو لیکن آج ہم اس غفلت کی زندگی میں پڑے ہوئے ہیں. تو فرمایا تمہیں علم الیقین ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ النجیم، پھر بے شک تمہیں کہاں دیکھنا ہے؟ تمہیں دیکھنا ہے دوزخ کو. دنیا میں تم نے، میں نے تمہیں مال، پیسہ، گھر بار، اولاد، عہدے، کارے بہارے، عزتیں سب کچھ دیا تھا، تو چلو جی آ جاؤ ذرا اس کا حساب کتاب دینے کے لیے. تو فرمایا قیامت کے دن نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا. ہم نے تمہیں صحت دی تھی، تو اللہ پوچھیں گے کیا ہم نے تمہیں صحت نہیں دی تھی؟ اس کی صحت کو کہاں استعمال کیا؟ کیا ہم نے تمہیں ٹھنڈا پانی نہیں دیا تھا؟ ہم سے ٹھنڈے پانی کے گھونٹ کا بھی اگر سوال کیا جائے گا تو بتاؤ کہ پھر وہاں کا بچ کے کدھر جائیں گے. اس لیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پولیس رات سے بندے کے قدم ہٹ نہیں سکیں گے جب تک اس سے چار باتوں کے متعلق پوچھ گچھ نہ ہو جائے. نمبر ایک، عمر کن کاموں میں ختم کی؟ دوسرا، جسم کو کس کام میں تم نے دبلا کیا؟ تیسرا، اللہ نے جو علم دیا تھا اس پر کتنا عمل کیا؟ اور چوتھا، مال کہاں سے کمایا؟ اور اس مال کو کمانا نہیں بلکہ خرچ بھی کہاں کہاں، کیسے اور کتنا کیا کیا، اب بتائیں. کیونکہ یہ جوانی ایک مین چیز ہوتی ہے، اس کا اسپیشلی کوشچن ہے. تو اب ہم اپنے جسم کے ایک ایک حصے کا، اپنے وقت کے ایک ایک لمحے کا، اپنے مال کا ایک ایک، مال کے پائی پائی کا، اور علم ایک ایک علم کے حصے کا کیا ہم جواب دیں گے؟ تو ہم تو کہیں گے تو ہم تو دنیا کے علم کے پیچھے لگے رہے تھے، ہمیں پتا تھا کہ دنیا کے علم کی وجہ سے میرے پاس مال پیسہ اور آئے گا، اور اس لیے اللہ نے اسی مال پیسے کا بھی سوال کر لیا.